تصویر پاک پر ذکر کفن دے بیٹھی ہے تمشیر پاک پر لے کر تمام شام غریبہ کی سنتیں بیٹھی ہے آج جلوے دلگیر پاک پر عابد شب زندہ دار کا تابوت پوری در کر بر استراب آبو فغان سودا میں جدوی داستان انتقاب کربلا میدان کربلا کا منزل لہو لہو لاشے پڑے ہوئے ہیں بہتر لہو لہو عابد نے زخمی پاؤں جو رکھے تو ہو گیا میدان کربلا کا منبر لہو لہو اسی عابد شب زندہ دار کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت سلکتے دست میں پیاسا مہمان تھا وہ مسافرت میں سرابوں کے درمیان تھا وہ خود اپنی ذات میں گم تشنلب مسافر تھا اسارے ذات سے نکلا تو ایک جہان تھا وہ بکھر بکھر گئے طوفان جس سے ٹکرا کر دیارے ظلم میں عزم کی چٹان تھا وہ شراب ڈال دیے جس نے سنگ و آہن میں ہجوم ریاس میں تیرے پہ کمان تھا وہ ادا جو ہوتی رہی پیر کے مسلے پر اسی نماز اسی بندگی کی بات کرو وہ جس کے سجدوں نے زندہ کو کر دیا کعبہ قسم خدا کی اسی آدمی کی بات کرو عابد شب زندہ دار وہ تپتا صحرا ریت کا دریا سرخ اجالا کالی رات اور لاشوں کا انبار پونچکا مرازے پوری کائنات حیات موت کے مقتل میں بانٹتا ہے حسین قسم خدا کی عجب بندہ خدا ہے حسین انہیں ریت کے ذروں سے رس رہا ہے لہو یہ کون موج سمندر پہ لکھ رہا ہے حسین عطش کے شہر میں گونجی ہوئی صدا ہے حسین یہ کون دشت بلا میں